نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے دوستو، آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان بے خوابوں کی تعبیر ہے۔ آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم بات کریں گے، اگر کوئی شخص خواب کے اندر کھانسی کرتے ہوئے خود کو دیکھتا ہے تو اس کی کیا تعبیر ہے۔ میرے دوستو، خواب کے اندر مختلف صورتوں کے اندر کھانسی کرتے ہوئے دیکھنا، خون کی کھانسی کرتے ہوئے دیکھنا، بلغم کی کھانسی کرتے ہوئے دیکھنا یا خشک کھانسی دیکھنا۔ میرے دوستو، ایسے مختلف خواب کھانسی کے متعلق اور ان کی تعبیریں انشاءاللہ آج کی اس مختصر ویڈیو میں آپ حضرات کے سامنے رکھوں گا۔ میرے دوستو، اگر تو آپ کا خواب کھانسی کے متعلق ہے تو آپ ہماری اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور سنیے گا، انشاءاللہ آپ کو اپنے خواب کی تعبیر اس میں مل جائے گی۔ میرے دوستو، اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی خواب ہو، آپ اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہو تو میرے دوستو آپ ہمارے ساتھ جڑ جائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور میرے دوستو آپ اپنا کوئی بھی خواب ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم ضرور کوشش کریں گے کہ آپ کے کمنٹس کا آپ کو رپلائی کریں۔ تو میرے دوستو، ہم اپنی ویڈیو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ میرے دوستو، حضرت امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ خواب کے اندر کھانسی کا دیکھنا 5 وجہ سے ہے۔ خشک کھانسی کا دیکھنا، تر کھانسی کا دیکھنا، خون والی کھانسی کا دیکھنا، بلغمی کھانسی کا دیکھنا اور صفرا والی کھانسی کا دیکھنا، یہ 5 وجہ پر میرے دوستو خواب کے اندر کھانسی کا دیکھنا ہے۔ میرے دوستو، حضرت امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ بلغمی کھانسی کر رہا ہے، بلغم اس کو آتی ہے کھانسی کے ساتھ، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آدمی خواب دیکھنے والا موجودہ ہلاکت کی شکایت کرے گا، یعنی اس کا کوئی مال وغیرہ جو ہلاک ہو گیا ہے اس کی کسی شخص کے سامنے، کسی آدمی کے سامنے اس کی شکایت کرے گا۔ اور فرمایا کہ اگر کوئی خواب کے اندر خشک کھانسی کرتے ہوئے خود کو دیکھتا ہے تو پھر اس کی دلیل کے اندر حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آدمی شکایت تو کرے گا لیکن اس کی شکایت جو محال ہوگی، یعنی بےہودہ سی اس کی شکایت ہوگی۔ میرے دوستو، حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ تر کھانسی کر رہا ہے تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آدمی شکایت اپنوں کی کرے گا، یعنی اس کو اپنوں کے ساتھ شکایت ہوگی۔ اور اگر میرے دوستوں کوئی شخص خواب کے اندر خون کی کھانسی کرتے ہوئے دیکھتا ہے، خونی کھانسی، اس کی تعبیر کے اندر حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اس آدمی کو، خواب دیکھنے والے کو اپنے بیٹوں سے شکایت ہوگی۔ میرے دوستوں، پھر حضرت امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر صفرا والی کھانسی کرتے ہوئے دیکھتا ہے تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس آدمی کو، خواب دیکھنے والے کو، ہر کسی سے اس کو شکایت ہوگی۔ میرے دوستو، حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی سردار آدمی خواب کے اندر اپنے آپ کو کھانستے ہوئے دیکھتا ہے تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آدمی خواب دیکھنے والا دین کا غمخوار ہوگا۔ میرے دوستو، حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کو کھانسی آئی لیکن وہ گلے کے اندر رہ گئی، کھانس نہیں سکا، گلے کے اندر اس کی کھانسی اٹک گئی، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس آدمی کا، خواب دیکھنے والے کا، موت کا وقت قریب ہے۔ میرے دوستو، حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ بوڑھوں کی طرح کھانسی کر رہا ہے، جیسے بوڑھے کھانسی کرتے ہیں، بلغم والی بوڑھوں کی طرح کھانسی کرتے ہوئے خود کو دیکھنا، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اس آدمی کو، خواب دیکھنے والے کو، غم اور محنت سے نجات مل جائے گی۔ میرے دوستو، حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھے کہ وہ کھانستا ہے، کھانسنا خواب کے اندر دیکھنا، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس خواب دیکھنے والے کو بادشاہ کی طرف سے
آفت پہنچے گی یعنی پریشانی مصیبت پہنچے گی۔ میرے دوستو یہ تھے کچھ خواب کھانسی کے متعلق اور ان کی تعبیریں جو میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھی ہیں۔ میرے دوستو امید ہے کہ آپ کو خوابوں کی تعبیریں سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ مزید خوابوں کی تعبیریں جاننے کے لیے میرے دوستو آپ ہمارے ساتھ جڑ جائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور میرے دوستو آپ اپنا کوئی بھی خواب ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم ضرور کوشش کریں گے کہ آپ کے کمنٹس کا آپ کو رپلائی کریں۔ تو میرے دوستو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔